अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8 एंड वेलकम टू पुराना पाकिस्तान। मैं ईसा नकवी हूं और पुराने पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एबीएन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूं। आज से ठीक एक साल पहले शहबाज हुकूमत कायम हुई थी। आज का प्रोग्राम बहुत दिलचस्प होने वाला है। वैसे आज पुराने पाकिस्तान में बहुत ही दिलचस्प खबरें हैं। हैरान कुन बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसकी मुस्लिम लीग नवाज से दुश्मनी ढकी छुपी नहीं है, इमरान खान साहब के साथ दुश्मनी में ये दो जमातें इकट्ठी हुई हैं और आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने पीपल्स लॉयर फोरम के सदर सरदार लतीफ खान खोसा को इस वजह से हटा दिया क्योंकि वो मुस्लिम लीग नवाज की पॉलिसियों पर तनकीद कर रहे थे। कल शायद ये दो जमातें दोबारा एक दूसरे के साथ दस्तो गिरेबान नजर आए, लेकिन सरदार लतीफ खोसा इज दी कैजुअलिटी। पाकिस्तान के साथ ही जाहिर है कि आज आजाद कश्मीर के वज़ीर आज़म के हवाले से बड़ी खबर आई कि तौहीन अदालत पर गैर मशरूत माफी मांगने के बावजूद सरदार तनवीर इलियास को नाअहल करार दे दिया गया। लेकिन आज हम आगाज करेंगे अपने प्रोग्राम का, गुज़श्ता एक साल की कहानी आपके सामने रखेंगे। आज सबको मालूम है कि पाकिस्तान में गुर्बत का जिन बेकाबू है, बेरोजगारी का इफरीत मुंह खोलकर खड़ा है और महंगाई का अजदहा अवाम को निगलने वाला है। लेकिन पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, उन्होंने आज कुछ ट्वीट्स की और अपने एक साल की कारकर्दगी से हमें आगाह किया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है, उन्होंने आज हमें यह बताया और मैं उनकी ट्वीट्स से जो है वो ये बात कोट करने लगा हूं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहते हैं कि आज एक साल मुकम्मल हो रहा है जब हमने मखलूत हुकूमत के वज़ीर आज़म की हैसियत से हल्फ उठाया। ये बड़े चैलेंजों और मुश्किलात का वक्त रहा। इस साल पर मेरा नुक्ता नज़र ये है, इमरान नियाज़ी की हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद के वोट की मंजूरी गैर मामूली इसलिए नहीं थी कि पीडीएम इक्तदार में आई, बल्कि इसलिए कि पाकिस्तान की तकरीबन तमाम सियासी कुव्वतें पार्लियामेंट के फोरम को इस्तेमाल करते हुए आईनी जराए से गैर मकबूल हुकूमत को वोट देने के लिए इकट्ठी हुई। एक मुश्तरका कौमी मकसद के लिए मुख्तलिफ मंशूर रखने वाली सियासी जमातों का इकट्ठा होना मुल्क के सियासी इर्तका में एक अहम पेशरफ्त की नुमाइंदगी करता है। मफाहमत और ताउन, ना कि महाज आराई और इंतकाम। अप्रैल 2022 के बाद सियासत का खासा है, यानी आप अंदाजा लगाइए कि मुल्क के वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि ना तो उनके दौर में महाज आराई हो रही है और ना ही कोई इंतकाम लिया जा रहा है, बल्कि उनकी यह हुकूमत के 365 दिन मफाहमत और ताउन दिखाते हैं हमें। साथ ही वो ये कहते हैं कि इमरान खान की तरफ से बिछाई गई इक्तसादी बारूदी सुरंगों और आलमी ईंधन और खुराक की सप्लाई लाइनों में रुकावट के बावजूद पाकिस्तान की मईशत बदस्तूर रवा दवा है। डिफॉल्ट की तमाम पेशगोइयां गलत साबित हुई। मईशत की बहाली के लिए मुखलिसाना कोशिशें जारी हैं। साथ ही वज़ीर आज़म कहते हैं कि इत्तेहादी हुकूमत ने पाकिस्तान के सफारती ताल्लुकात और बैरूनी दुनिया से ताल्लुकात को असर नौ उस्तवार किया है, जिन्हें नियाज़ी हुकूमत ने शदीद धचका पहुंचाया था। फिर वो ये कहते हैं कि मैं लोगों को बता सकता हूं कि पिछले एक साल के दौरान हमने एक शराकतदार और दोस्त के तौर पर पाकिस्तान की साख कायम करने में बड़ी हद तक कामयाबी हासिल की है। पाकिस्तान को गुज़श्ता साल बदतरीन सैलाब का सामना करना पड़ा। हुकूमत ने जिस फैसला कुन अंदाज से बचाव, रिलीफ और बहाली की कोशिशें की, लाखों लोगों को समाजी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया और आलमी बिरादरी को मुतहर्रिक किया, उसे दुनिया ने शानदार तस्लीम किया है। वज़ीर आज़म ने साथ ही यह दावा किया कि हुकूमत ने आलमी सतह पर पाकिस्तान का मुकदमा पेश करने के लिए मौसमियाती सफारतकारी का इस्तेमाल किया। G77+ चाइना के सदर के तौर पर पाकिस्तान ने लॉस एंड डैमेज फंड के क़याम में अहम किरदार अदा किया। जिनेवा मूट में $9 बिलियन के अमरीकी डॉलर्स के वादे पाकिस्तान की सफारती कामयाबी का मुंह बोलता सबूत है। फिर उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से अपनी हुकूमत ने जिस तरीके से उनके मुताबिक उनको महंगाई के जाल से बचाने की कोशिश की, ये थे वज़ीर आज़म के ट्वीट। मैं अब आपको सुनवाता हूं कि जिस वक्त वज़ीर आज़म मुंतखब हुए तो अपने पहले खिताब में पार्लियामेंट में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने क्या दावा किया था। पाकिस्तान को बचा लिया है। इस ऐवान ने एक सिलेक्टेड वजीर आजम, झुर्रू की पैदावार वजीर आजम को आइन और कानून के जरिए अपने घर का रास्ता बताया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अपनी तरफ से
اور پورے اس ایوان کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے آئین شکنی کو کالعدم قرار دیا. اگر ہم نے اس ملک کی ڈوبتی ہوئی کشتی کو بچانا ہے اور دریا کے پار لگانا ہے تو خدا کی قسم اس کے علاوہ کوئی اور نسخہ کارگر نہیں ثابت ہو سکتا ماں سوائے اتحاد اتحاد اتحاد، محنت محنت اور محنت کے. جس وقت وزیراعظم پاکستان قومی اسمبلی میں ڈیسک بجا رہے تھے، مکہ مار مار کے شاید اس کو توڑنے کی کوشش کر رہے تھے، اس کے فوراً بعد ان کے سب سے بڑے اتحادی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے مائک سنبھالا. سنیں انہوں نے کیا کہا. آج 10th April 2022 ویلکم بیک ٹو پرانا پاکستان. جی ویلکم بیک ٹو پرانا پاکستان. میں آپ کے سامنے کچھ ہوش ربا اعداد و شمار رکھنے والا ہوں. ویلکم بیک ٹو پرانا پاکستان. آج سے ایک سال پہلے ملک میں ڈالر 183 روپے کا تھا، جو کہ آج 290 روپے میں دستیاب ہے. پیٹرول کی قیمت 150 روپے فی لیٹر سے بڑھ کر 272 روپے فی لیٹر ہو چکی ہے. آٹے کی قیمت میں 115% اضافہ ہوا ہے. چاول کی قیمت میں 78.5% اضافہ ہوا. چکن کی قیمت میں 85% اضافہ ہوا. دالوں کی قیمت میں 50% سے زائد اضافہ ہوا ہے. شرح سود 12.25% سے بڑھ کر 21% ہو چکی ہے. زر مبادلہ کے ذخائر جو کہ 11 ارب 42 کروڑ تھے وہ کم ہو کر 4 ارب 20 کروڑ روپے ڈالرز جو ہے وہ رہ گئے ہیں. ترسیلات زر کی مد میں 10.8% کمی. مہنگائی کی شرح 12.7% سے بڑھ کر 35.37% ہو گئی ہے، جبکہ پاکستانی روپے اس دوران 66% تنزلی کا شکار ہوا. میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں امبیسڈر عبد الباسط صاحب. ویلکم بیک ٹو پرانا پاکستان. کیا کہہ سکتا ہوں، آپ نے انڈائٹمنٹ تو پیش کر دی ہے، اس کا جواب خوش ہیں آپ؟ نہیں، مجھے تو محسن نقویہ کے شعر یاد آ رہا ہے کہ محسن ہمارے ساتھ بڑا حادثہ ہوا، ہم رہ گئے ہمارا زمانہ چلا گیا. تو پی ڈی ایم کا بھی کچھ یہی حال ہے. اس کے محرکات جو بھی ہوں حکومت تبدیل کرنے کے، بٹ میرا خیال ہے کہ لارجر پرسپیکٹو میں چیزوں کو دیکھیں تو باسط صاحب انرجی لا کے بات کریں. روزہ لگ گیا، مہنگائی نے آپ کو بھی جکڑ لیا ہے. آبویسلی میں بھی پاکستان کا ایک عام شہری ہوں اور مہنگائی تو مجھے بھی جکڑا ہی ہے باقی لوگوں کی طرح. لیکن جو فیصلہ بھی 10 اپریل 2022 کو ہوا تھا وہ مناسب، شاید اب ریٹروسپیکٹلی ہم دیکھتے ہیں تو مناسب نہیں تھا، اور شاید پی ڈی ایم کی حکومت بھی ریئلائز کرتی ہے، خاص طور پہ نون لیگ. اور میں نواز شریف صاحب ریئلائز کرتی ہے باسط صاحب، وہ تو کہہ رہے ہیں ہم اس کو 6 مہینے ایکسٹینڈ کریں گے، پھر پلان سامنے آ رہے ہیں 2 سال ایکسٹینڈ کریں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ حکومت سارا ایک پروسیس چل بھی رہا تھا تو اس لندن سے ہمیں یہ خبریں مل رہی تھیں کہ شاید نواز شریف صاحب اس کے حق میں نہیں ہیں کہ آپ حکومت کے ساتھ چمٹے رہے. ان کا خیال یہی تھا کہ فوری طور پہ الیکشنز کروا دیں، اور مریم نواز کا بھی شاید یہی خیال تھا. لیکن چونکہ چچا صاحب کو یا چھوٹے بھائی صاحب کو مقدمے بھی تو ختم کروانے تھے، اپنا سیاسی فیوچر سیکیور کرنا تھا، بیٹے کی طرف منتقل کرنا تھا، تو اس وجہ سے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں کنٹینیو کرتے ہیں، ہم اکانومی کو سنبھال لیں گے. کیونکہ یہ ساری جو چینج تھی یہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھی. اس کے پیچھے محرکات تو ہم جانتے ہیں کیا تھے. اس میں کچھ بین الاقوامی محرکات بھی تھے، کچھ ہمارے ہاں جو ملٹری سول امبیلنس ہے وہ بھی ایک لحاظ سے انٹو پلے آئے. لیکن ان کے پاس بھی کوئی اکنامک پلان تو تھا نہیں. ہم سب جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا کیا گراف تھا اپریل 2022 میں. اس وقت بھی اکانومی کے حالات کوئی اس طرح نہیں تھے. لوگ مہنگائی کا شکار تھے، لوگ سڑکوں پہ آ رہے تھے کہ مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے پی ٹی آئی کی حکومت کے پاس. اور یہ بھی بات اپنی جگہ درست ہے کہ ان کے پاس بھی کوئی پلان نہیں تھا. ادروائز یہ بھی سر معاملات چل رہے تھے. ٹھیک ہے، اتنی زیادتی نہ کریں. انہوں نے آ کے جو اکنامک سروے چھاپا ہے وہ شہباز شریف کو زبردستی جو اس کی یو ایس بی میں کوئی فائل پی ڈی ایف ڈاکومنٹ نہیں پکڑایا تھا، سب مرنے کے سے چھاپ کہہ رہا کہ ان کی حکومت نے چھاپا تھا. اس وقت پلان آف ایکشن بھی نظر آ رہا تھا، حالات
بھی بہتر نظر آ رہے ہیں. حالات بہتر تھے آج ہم بیٹھ کے حالات سے تو بہتر تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن کوشچن یہ ہے کہ جس طرح ان کے پاس کوئی اکنامک پلان نہیں تھا، سرکولر ڈیٹ کو ہم نہیں قابو کر سکے، ایکسٹرنل ڈیٹ ہمارا بڑھتا گیا، جتنا قرضہ پی ٹی آئی کی حکومت نے 4 سال برآمدات تو زیادہ تھی، کوئی ایکسپورٹس تو ہو رہی تھی، 70 سالوں میں ساری حکومت ڈالر پہ تھوڑا سا کنٹرول ہوا تھا، مارکیٹ میں تو تھوڑی سی اسٹیبلٹی تھی. ڈیٹ سروسنگ ہے وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئی. پھر فورن پالیسی کے میدان میں آبویسلی پی ٹی آئی کی حکومت کے بہت پرابلمز تھے جن کو یہ ٹھیک کر چکے ہیں نا. نہیں کر چکے، میں تو یہ نہیں کہہ رہا کہ ٹھیک کر چکے ہیں، لیکن کوشچن یہ ہے کہ اس وقت بھی حالات کو اتنے اچھے نہیں تھے کہ جس نے آپ نے پیش کیا کہ سر حالات تو 75 سال میں کبھی اچھے نہیں رہے نا. آج جن لوگوں نے دعوے کیے تھے 13 جماعتیں، بڑے بڑے معاشی اذہان، انہوں نے کہا جناب ہمارے پاس ہے تمام نسخے، ہمارے پاس وہ نسخہ کیمیا موجود ہے، دیکھیں یہ مریض کو ہم ایسے ٹھیک کر دیں گے. نہ تو پی ٹی آئی کے پاس تھا نہ ان کے پاس ہے. بدقسمتی یہی ہے کیونکہ یہ سارا ایک لحاظ سے پھر سے ڈسٹارٹس میں کام کرتے ہیں، کوئی پلان آف ایکشن کسی کے پاس بھی نہیں ہے. مثال کے طور پر آپ کا جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ پچھلے 1 سال میں کہاں سے 1.5 ٹریلین سے پہنچ کے 2.5 ٹریلین کے قریب ہو گیا ہے. مطلب یہ ہمارے لیے شاکنگ نیوز ہے کہ اس حکومت نے 1 ٹریلین جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو بھی ہم نہیں، اس پہ بھی قابو نہیں پا سکے. تو یہ کہنا کہ پی ڈی ایم کی حکومت سے ان ساری جو جماعتیں 13 یا 12 جماعتیں، ان سے غلط فیصلہ غلط وقت پہ ہوا اور اس کا یہ خمیازہ بھگت رہے ہیں اور سیاسی اعتبار سے ہی بھگتیں گے. اب نہ جانے کیا ہوتا ہے آگے. سیاسی اعتبار سے تو تب بھگتیں گے نا جب الیکشنز ہوں گے، یا تو الیکشن نہیں کروانا چاہ رہے. قانونی کارڈز کس طرح کھیلنے ہیں، آیا عمران خان ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں، کیا ہوتا ہے، ان کی ڈسکوالیفیکیشن کا انتظار کر رہے ہیں، تب کہیں الیکشنز اناؤنس ہوں گے. کیا ان کا ایک لحاظ سے پلان ہے وہ تو واضح ہو ہی جائے گا آنے والے مہینوں میں. لیکن یہ بہرحال ضرور آپ کی بات درست ہے کہ پرانا پاکستان میں جو ہم توقعات لوگ رکھے ہوئے تھے کہ اسحاق ڈار کے آنے کی وجہ سے ملک کی معیشت ہے وہ ایک دم کہاں سے کہاں پہنچ جائے گی، ایک جادو کی چھڑی ہلائیں گے اور تمام چیزیں یکسر ٹھیک ہو جائیں گی، وہ نہیں ہوا. اور اسحاق ڈار صاحب نے یہ پروو کیا ہے کہ ایز فائنانس منسٹر وہ بالکل بری طرح ناکام ہوئے ہیں، اس میں قطعاً کوئی شک نہیں ہے. سر مجھے یہ بتائیں باسط صاحب، کوئی پاکستان کے لگ بھگ جو ہے وہ شاید پاکستان سے تھوڑے سے چھوٹے ہوں آپ عمر میں، کافی چھوٹا عمر میں، آج مجھے اتنا بڑا کیوں؟ چلیں آپ کافی چھوٹے ہوں گے، آپ مجھے یہ بتائیں آپ کی یادداشت میں کوئی ایک سال جو معاشی طور پر اس سے سیاہ سال رہا ہو؟ نہیں دیکھیں، ہم چھوٹے تھے، ایوب خان کے زمانے میں بھی بہت ڈیمانسٹریشنز ہوئی تو اس وقت تو راشن سے چیزیں ملا کرتی تھی، کارڈ پہ، راشن کارڈ پہ ملتا ہے. اعداد و شمار بتاتے ہیں پاکستان کی تاریخ کی بدترین مہنگائی اس وقت بھی ہے، لیکن اس زمانے میں مجھے یاد ہے کہ چینی کے لیے ہم لائنوں میں کھڑے ہوتے تھے، آٹے کے لیے بھی لائنوں میں کھڑے ہوتے تھے. یہ حالات پہلے بھی تھے، یہ کوئی پہلی دفعہ پاکستان میں نہیں ہوئے. لیکن کوشچن یہ ہے کہ اب آگہی زیادہ ہو گئی ہے، سوشل میڈیا پہ چیزیں آنے لگی ہیں، میڈیا ہمارا آزاد ہے، ہم چیزوں کو کھل کے ڈسکس کر سکتے ہیں. یہ تبدیلی ایک مثبت تبدیلی ہمارے ملک میں آئی ہے. لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ اس قسم کے پہلے حالات نہیں تھے، پہلے بھی حالات نہیں آئے. لیکن یہ جو حالات اس وقت پیدا ہوئے ہیں اس میں کہیں نہ کہیں قصور میرا خیال میں پی ٹی آئی کا بھی ہے. ان کو چاہیے تھا، اور میں جب ویسے یہ بیلنس آؤٹ کرنے کے چکر میں بیلنس آؤٹ نہیں کرتا، قصور پی ٹی آئی کا بھی ہے. باسط صاحب یہ بڑی باریک واردات ہے، مطلب آؤٹ آف دیز 75 ایئرز آپ یہ کہنا چاہتے ہیں 3.5 پونے 4 سال ایک شخص نے حکومت میں گزارے، ٹھیک ہے آپ اس کو حصہ بقدر جسہ رکھیں. ہماری سیاسی تاریخ کیا رہی ہے؟ یا تو ہم دیکھیں ہماری ایک تو ملٹری ڈکٹیٹرشپس رہی ہیں، یا پھر ہمارے ہاں موروثی سیاست رہی ہے. عمران خان کو میں اس لیے تھوڑا بہت قصور ان کا بھی کردار ہے، تھوڑا بہت تو ہے نا، سبھی کا اپنا حصہ ہے. اس لیے ہے کہ ان کو ایک بہت اچھا موقع ملا تھا پاکستان کی سیاست میں ایک نیا کلچر پیدا کرنے کا. وہ انفارچونیٹلی عمران خان نہیں کر پائے، یہ آپ بھی مانتے ہیں اور آپ نے کئی دفعہ ہم نے ڈسکس بھی کیا ہے. لیکن یہ جو سیاسی کلچر ہے اس کو بہتری کی ذمہ داری یہ عمران خان کی، آصف علی زرداری کی نہیں ہے، یہ نواز شریف کی نہیں ہے، یہ پرویز مشرف کی نہیں تھی، یہ بے نظیر کی نہیں تھی، یہ شہباز شریف کی نہیں ہے، یہ مریم نواز کی نہیں ہے. آپ نے مریم نواز صاحبہ کی تقاریر سنی ہے گزشتہ کچھ عرصے میں؟ آپ پھر وہی بات کرتے ہیں نا، لوگوں کی توقعات ان سے نہیں تھی، لوگوں کی توقعات عمران خان سے تھیں، اس لیے ان کو الیکٹ بھی کیا. اب پی ڈی ایم کی حکومت کہے گی کہ یہ تو سلیکٹڈ تھے، چلیے ہم اس آرگومنٹ
گورنمنٹ کو نہیں کرتے. لیکن اگر عوام عمران خان کے ساتھ تھے تو آبویسلی توقعات بھی بہت زیادہ تھی کہ جو پرانا ہمارا کلچر ہے سیاست کا اس میں کچھ مثبت تبدیلیاں عمران خان لے کر آئیں گے. وہ بدقسمتی کے ساتھ نہیں ہو سکا کیونکہ عمران خان نے وہی جن کے چلتے سیاسی کاروبار پہ زد پڑی، جن کے چلتے سیاسی کاروبار پہ زد پڑی، انہوں نے تو پھر اکٹھا ہونا تھا نا باسط صاحب. جن کو وہ ڈاکو کہتے تھے، جن کو وہ چور کہتے تھے، ان کے ساتھ ملنا بیٹھنا پسند نہیں کرتے تھے، ان کو آخر میں آ کر پی ٹی آئی کا پریزیڈنٹ بنا دیا. اس کی قیمت بھی تو چکائی نا، جہاں پر انہوں نے اپنے باسط صاحب اس میں بالکل فریکلی میں بات کر رہا ہوں، عمران خان صاحب نے جو غلط ڈیسیجن لیا، مطلب جو انہوں نے لوٹے اکٹھے کیے اپنی جماعت نے، اور اپنے جو ایکچوئل پارٹی کا ورکر ہے جس نے سالہ سال پی ٹی آئی کے لیے کام کیا، اس کو ٹکٹ نہیں دیے، دوسرے کو فوقیت دی، اس کا نتیجہ آپ کو یہ رجیم چینج کے وقت جب لوگ ساتھ چھوڑ کے چلے گئے، جو کچھ پنجاب میں ہوا، یہ ٹرن کوٹس ایسے کرتے ہیں، سیاسی فصلی بٹیرے ہیں، وہ یہ سب کچھ کرتے ہیں. بٹ عمران خان پیڈ دا پرائس فار دیٹ. میں تو even we are paying the price for that. People of Pakistan are paying the price for that. It's not Imran Khan. پس تو بیچارے عوام رہے ہیں. عمران خان کو کیا ہو تو زمان پار اپنے گھر میں بیٹھے ہیں. چلے عمران خان کو کچھ ہے یا نہیں، بریک لینے دیں مجھے. بریک کے بعد ہمیں شہباز رانا، پاکستان کے ون آف دا فائنسٹ رپورٹرز اکانومی معاملات کو دیکھتے ہیں، وہ ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کریں گے اور ان سے ہم بات کریں گے کہ ایک سال کے بعد جو ویلکم بیک ٹو پرانا پاکستان تھا، وہ پاکستان کی عوام اس کی کیا قیمت ادا کر رہے ہیں. آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ کو معلوم ہے کہ آج میں پرانے پاکستان کے دارالحکومت سے آپ سے مخاطب ہوں، اور اب اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں شہباز رانا صاحب. بڑے اچھے رپورٹر ہیں، اکانومی کے معاملات کو بہت سمجھتے ہیں، اکانومی پر رپورٹ کرتے ہیں. شہباز رانا صاحب سے جو ہے وہ آج شہباز شریف صاحب نے اپنے گزشتہ ایک سال کے حوالے سے جو دعوے کیے، اور گزشتہ ایک سال میں پاکستان کی اکانومی کہاں سے کہاں آ گئی ہے، اس کے حوالے سے بات کریں گے. جب ہم اکانومی کی بات کرتے ہیں تو یہ جذبات نہیں ہوتے، یہ نمبرز ہوتے ہیں، یہ ڈیجٹس ہوتے ہیں، ڈیجٹس بولتے ہیں، ڈیجٹس کی زبان میں سمجھیں گے. شہباز رانا صاحب، ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو ویری مچ. رانا صاحب یہ بتائیں کہ آپ سمیت ہمارے بہت سارے جو رپورٹرز ہیں جو اکانومی کو سمجھنے والے ہیں، ان کو یہ لگتا تھا کہ شاید اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ بہتر ثابت ہوں گے مفتاح اسماعیل سے، اور مفتاح اسماعیل بہتر ثابت ہوں گے شوکت ترین سے. یہ جو نوز ڈائیو ہے، اس میں ظاہر ہے کہ ہر بندہ دوسرے کو بلیم کرتا ہے. خان صاحب کہتے تھے کہ گزشتہ 30 سال کا گند، اب یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ what went wrong، پالیسی کا ایشو تھا، سیاسی عدم استحکام کا ایشو تھا. بٹ فیکٹ آف دا میٹر از کہ شہباز شریف آج جو دعویٰ کر رہے ہیں نا کہ حالات بہتر ہیں اور ہم نے یہ بہتری کر دی، یہ ایک جھوٹا دعویٰ ہے. دیکھیے، یہ سوال آپ میرے خیال پچھلے کافی ماہ سے میرے سے پوچھنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں آپ کو قابو نہیں آ رہا تھا. چلیں آج آپ نے یہ لائیو پوچھ لیا، تو اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے کہ مفتاح اسماعیل شوکت ترین سے بہت بہترین فائنانس منسٹر تھے. جو ایک لینڈ مائنز بچھائی تھی شوکت ترین صاحب نے، جو انہوں نے 200 ارب روپے کا فیول پیکج ایک اپروو کیا سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے کہنے کے اوپر، جو ہم نے 27 یا 28 فروری کو امپلیمنٹ کیا، اور صرف ایک ہفتہ پہلے امپلیمنٹ کیا جب آئی ایم ایف کی ٹیم نے اس وقت چھٹے ریویو کے لیے پاکستان آنا تھا، یا ان کی کہیں بات ہونی تھی کسی اسٹیشن کے اوپر. تو وہ ایک کلیئر انہوں نے ایک خود کش حملہ کیا پاکستان آئی ایم ایف پروگرام کے اوپر. تو وہاں سے جو پاکستان کی اکانومی میں بگاڑ پیدا ہوا وہ پولیٹیکل ریزن سے کیا گیا. ان کو لگ رہا تھا کہ ان کے خلاف سیاسی گھیرا تنگ ہو رہا ہے، جہاں پر 150 سے 160 کرنی تھی، 160 سے 170 کرنی تھی پیٹرول کی پرائس، وہاں پر 160 سے 150 کر دی. ایشو اور پھر اس کو لاک کر دیا کہ جون تک اس میں چھیڑ چھاڑ نہیں ہوگی. 160 یا 150 روپے فی لیٹر پیٹرول کی پرائس کا نہیں تھا. ایشو یہ بھی نہیں تھا کہ 5 روپے فی یونٹ انہوں نے بجلی کے اوپر سبسڈی بھی اس وقت دی. ایشو یہ تھا کہ حکومت پاکستان عالمی منڈی میں جب تیل کی قیمتیں اوپر جا رہی تھیں، نہ صرف اس کے اوپر ٹیکسز ختم کیے بلکہ اپنے بجٹ سے اس میں پیسہ ڈالا انہوں نے. سعودی عرب جیسا ملک بھی اس طرح شاید سبسڈائز تیل نہیں دیتا ہوگا. اس سے جو بگاڑ پیدا ہوا وہ ایک کو 300-350 ارب روپے کا، مجھے اب نمبر ایگزیکٹ یاد نہیں ہے، جو ہمیں پھر سبسڈی جون تک دینا پڑی. نئی حکومت جب اقتدار میں آتی ہے تو اس سب سے بڑا ان کے سامنے چیلنج یہ تھا کہ جو پولیٹیکل موو عمران خان صاحب چل گئے تھے، اب اگر سبسڈی وڈرا کرتے امیڈیٹلی پرائسز انکریز کرتے ہیں تو یہ فوری ان کو ایک بیک لیش آئے گا. نہیں کرتے تو آئی ایم ایف کا پروگرام ان کو وہ نہیں ملنا تھا. تو انہوں نے 45 ڈیز رفلی
इन्होंने अपनी इनडिसाइसिवनेस में इन्होंने वेस्ट That was criminal. दैट वाज काइंड ऑफ क्रिमिनल नेग्लिजेंस ऑन देयर पार्ट इन अ वे कि या तो ये आते ही इलेक्शंस का अनाउंस कर देते, तो आज जो पॉपुलैरिटी का एक बहुत बड़ा एक वो उनकी एक वेव है खान साहब की, वो शायद उस तरीके से ना होती, क्योंकि जितना इकोनॉमी को डैमेज इमरान खान साहब ये पॉपुलैरिटी की बदतरीन सतह पर ना जाते कम से कम। उस वक्त तो लोगों के जहन में था ना राना साहब कि ये आएंगे, ये मुआशी मुहंदिस, ये मुआशी सर्जन, ये सब ठीक करेंगे। देखिए, जो पीएमएलएन की एक उनकी पहचान समझी जाती थी ना कि उनके पास एक एक्सपीरियंस इकोनॉमिक टीम है, और एक वजह जो मिफ्ता इस्माइल साहब को हटाने की दी जाती रही फ्रॉम विद इन द पीएमएलएन के इसाक डार साहब आएंगे, जो आपका सवाल भी था, वो बेहतर मैनेज कर पाएंगे। लेकिन जो सर्कमस्टांसेस इसाक डार साहब को इस वक्त मिले इस दफा, वो जो सर्कमस्टांसेस 2013 और 18 वाले थे उससे बहुत डिफरेंट थे। नंबर वन, प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ मतलब आप नहीं ये थे। कह रहे हैं कि ये वो पौधा था जिसको परवान चढ़ने के लिए नर्म जमीन, बेहतरीन खाद और वाफिर मिकदार में पानी चाहिए था, उसके बगैर किसी पथरीली जगह पे इसाक डार का बस का काम नहीं है। देखिए, जो पाकिस्तान की इकोनॉमी है दुनिया से एक उसका एक इंटीग्रेशन इन अ वे है। पाकिस्तान की इकोनॉमी इंडिपेंडेंटली ऑपरेट नहीं करती। आप देख लें, ये आज की बात नहीं है, पाकिस्तान कर्जों के ऊपर चल रहा है, और जिस रैपिडली जिस स्पीड से, खान साहब का भी तो दावा था ना कि वो कर्जों में 10,000 अरब रुपया कम करेंगे, वो इंस्टेड ऑफ दैट उन्होंने कोई रफली 19,000 अरब रुपया उसमें ऐड कर दिया। तो ये जो इकोनॉमी आपकी जो डिपेंडेंट है ऑन फॉरेन कंट्रीज, ऑन फॉरेन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, वो फिर आपको जो पॉलिसीज आपको अडॉप्ट करनी पड़ती हैं वो आपको बेहतर बता सकते हैं कि वो फिर आपकी जो फॉरेन पॉलिसी को भी कंप्रोमाइज करती हैं। जो बात में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं, दो फैक्टर्स जो इसाक डार साहब के जो पिछला टेन्योर था मौजूद थे और इस दफा नहीं है। नंबर वन, नवाज शरीफ वजीर आजम नहीं है, ये बहुत बड़ा एक पॉलिटिकल फैक्टर है जो कि इसाक डार साहब की फेवर में नहीं गया। नंबर टू, अमेरिकन की उस वक्त कंपल्शन ये थी कि उन्होंने अफगानिस्तान से निकलना था। हमने जो पिछला आईएमएफ का प्रोग्राम भी कंप्लीट किया, हमने अपने बलबूते के ऊपर, अपनी कारकर्दगी के ऊपर कंप्लीट नहीं किया था। हमें 16 से 18 क्रिटिकल वेवर्स, आज एक चीज के ऊपर वेवर के ऊपर प्रोग्राम फंसा हुआ ना आपका, उस वक्त हमें पूरे प्रोग्राम में को 16 से 18 वेवर्स इसलिए मिल गए कि वॉशिंगटन को पाकिस्तान की जरूरत थी। अब अमेरिका जो है वो चाइना कंटेनमेंट के ऊपर चला गया है, और चाइना कंटेनमेंट में अगर उनको कोई रुकावट लग रही है इस वक्त, अदर देन इंडो पैसिफिक में जो प्रॉब्लम्स हैं वो उनको एक पाकिस्तान यहाँ पे लग रही है, वो एक कैंप्स की भी बात हो रही है। जो पॉलिटिकल फैक्टर्स हैं और खासतौर पर जो विद इन द पीएमएलएन पॉलिटिक्स है, उसके बाद ये इकोनॉमी को नहीं संभाल सके। आज जो इकोनॉमी की कंडीशन है ये बहुत ही वर्स्ट है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं, कोई इस परफॉर्मेंस को डिफेंड नहीं कर सकता। इमरान खान ने जो उनकी हुकूमत ने जो कर्जे लिए, वो कितना, उसने कितना कंट्रीब्यूट किया आज की हमारी जो प्रेजेंट बदहाली है? उसका एक बहुत बबड़ा कंट्रीब्यूशन था। ये इमरान खान साहब से बात शुरू नहीं होती, ये उससे भी पीछे चले जाएं। अब जान छोड़ दे इमरान खान। नहीं, वो बात उनकी ठीक है। देखिए, ये इनका बड़ा एक रेलेवेंट सवाल है। 70 साल और 4 साल का कर्जा बराबर है, बल्कि देखिए ना, 70 साल में जो कर्जा था और 1 साल का कितना गुज़श्ता, वो अभी नंबर्स आपको लग जाएंगे पता, बट देखिए इजाफा, मैं नेट मुझे इस वक्त याद नहीं है, कोई अच्छा खासा है, कम नहीं है, ऐसी बात नहीं कि कम हो गया। जितना पाकिस्तान में 70 साल में कर्जा लिया था उसके 80% के बराबर इमरान खान साहब ने 4 साल में लिया। और ये जो बात आप कर रहे हैं उसका कितना इंपैक्ट है आज के क्राइसिस में। आज मसला ये है पाकिस्तान का कि हमने कोई 30 से 35 अरब डॉलर हमें सालाना हर अगले 3 साल चाहिए। अब ये जो 30 से 35 अरब डॉलर, इसमें खान साहब का कितना रोल है? जब आपके पास कर्जा आपको नहीं मिलता मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशन से, आईएमएफ से, वर्ल्ड बैंक से, एडीबी से, तो फिर आप जाते हैं शॉर्ट टर्म लोन्स की तरफ। फॉरेन कमर्शियल बैंक से कर्जा पकड़ा इन्होंने, चाइना का सेफ डिपॉजिट लिया हमने, पहले 2 अरब डॉलर था, फिर वो 4 अरब डॉलर हो गया। सऊदी अरब से हमने 3 अरब डॉलर का डिपॉजिट लिया इसी टाइम पे। यूएई से हमने 2 अरब डॉलर का डिपॉजिट लिया इसी टाइम के ऊपर इमरान खान साहब के। इसका नुकसान ये हुआ कि ये जो इस साल की हमारी को रफली 23 अरब डॉलर की डेट सर्विसिंग है, ये जो माली साल खत्म तक जून तक की, इस 23 अरब डॉलर में जो मेजॉरिटी है 12 से 14 अरब डॉलर वो आपका शॉर्ट टर्म है, ये डिपॉजिट्स हैं, फॉरेन कमर्शियल लोन्स। बट करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, मुझे ये बताएं राना साहब, उस वक्त आप 25 अरब डॉलर टेक्सटाइल एक्सपोर्ट का टारगेट रख रहे थे, आपका ओवरऑल एक्सपोर्ट्स का टारगेट कोई 34-35 अरब डॉलर का था, आपकी जो रेमिटेंसेस का जो फ्लो है वो ज्यादा था, तो आप उस बैलेंस को लेकर चलते हैं ना, बिल्कुल जो आपकी इनकम है वो माइनस तो नहीं हो गई थी। ऐसा नहीं, यहां पर गुज़िश्ता 1 साल में जो हुआ है वो आपने 25 अरब डॉलर पे जाना था, 19 अरब डॉलर
کی پہلے بات ہوئی اور اب کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ سال آپ کا $16 ارب پہ کلوز ہوگا which is practically $9 ارب کا ڈیفیسٹ. ایسا نہیں ہے, ایسا عیسیٰ نقوی نہیں ہے. ایپٹما کے میں نے Aptema is a lobby that protects the interest of few industrialists, so I don't buy their arguments and most of the time they do not tell the truth. ٹھیک ہے, میں I can explain and وہ تو کہتے ہیں 2.5 کروڑ لوگ بے روزگار ہونے والے ہیں. ایپٹما کی آپ مثال یہاں سے لے لیجئے, جب ملک میں سیلاب سے تباہ کاریاں ہوئی, کاٹن کی جو آپ کی کپاس کی فصل سے تباہ ہو گئی, حکومت کی اس وقت کوشش تھی کہ 20 لاکھ جو بیلز ہیں وہ یہ امپورٹ کر لیں انکلوڈنگ فرام انڈیا. آپ نے وہ بات اس وقت سنی ہوگی, مفتاح اسماعیل فائنانس منسٹر تھے. ایپٹما کا ڈیلیگیشن وہ چلا جاتا ہے فائنانس منسٹر سے ملنے کے, یہ امپورٹ مت کریں, ہمارے پاس سرپلس کاٹن ہے. کین یو امیجن دیٹ کہ ملک تباہ ہو گیا, آپ کا کاٹن کی فصل آدھی تباہ ہوگی, وہ کہہ رہے سرپلس. وہ کیوں کہہ رہے تھے کہ کچھ ممبرس کے ان کے جو تھے وہاں پہ انہوں نے اپنے اسٹور کی ہوئی تھی, ہولڈنگ کی ہوئی تھی. آج ایپٹما کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس نہیں ہے. ایپٹما کا جو سکسیس سٹوری رہی ہے, یا تو امریکہ کا فری کوٹا, ٹھیک, یا جی ایس پی پلس, اس کے علاوہ ایپٹما کچھ نہیں ہے. پاکستان کی ٹیکسٹائل ایکسپورٹس کچھ نہیں ہے. میں آپ کو یہ مشورہ دیتا ہوں, let me complete this. This is very sensitive issue. Let me complete this. آپ ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز کو کہیں کہ آپ اپنی فیکٹریاں بند کر دیں, ہمیں آپ کی ایکسپورٹس نہیں چاہیے. جتنی وہ سبسڈیز لے کے جا رہے ہیں اس سے بہتر ہے کہ حکومت جتنا پیسہ ان کو دے رہی ہے کسی اور سیکٹر کو سبسڈائز کرے, اس سے بہتر آپ کو ایکسپورٹس دے دے گا. جب کوئی لابی مافیا بن جائے, میں ان کو مافیا نہیں کہہ رہا, یا اتنی پاورفل ہو جائے کہ وہ جو ان کا جو کام ہے وہ کروانے کے لیے حکومت کو بلیک میل کریں, تو اس شعبے کو بند کر دینا چاہیے. جو اس وقت ایکسپورٹس کی آپ نے بات کی, پی ٹی آئی کے آخری سال میں ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا, اس میں کوئی شک والی بات نہیں, لیکن ریمیٹنسز میں بھی اضافہ ہوا. منسٹری آف پلاننگ کی اپنی رپورٹ آن دا ریکارڈ ہے کہ جو اس وقت ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا تھا اس کا رفلی نمبر تھوڑا آگے پیچھے ہو سکتا ہے, 80 سے 85% ایکسپورٹ میں اضافہ اس وجہ سے ہوا تھا کہ عالمی منڈی میں جو اشیاء تھی ان کی قیمتیں بڑھ گئی تھی. جس طرح ہماری امپورٹس $80 ارب پہ چلے گی کیونکہ وہاں پہ تیل کی قیمتیں بڑھ گئی, اس طرح باقی کموڈیٹیز کی پرائسز بڑھنے سے ایکسپورٹس بڑھی, جس میں ان کی کوئی ویلیو کی کنٹریبیوشن نہیں تھی. اس کو آج پی ٹی آئی بھی اچھال رہی ہے کہ ہمارے ٹائم پہ ریکارڈ ایکسپورٹس تھی. میں اس وقت بھی لکھ رہا تھا, میری ریمیٹنسز پچھلے ماہ بھی بڑی ہیں. ریمیٹنسز یہ سیزنل ہوتا ہے, یہ والا جو بھی نمبر ہے 2.5. اچھا رانا صاحب مجھے یہ بتائیں, ظاہر ہے کہ بحث یہ تو پھر بہت طویل سبجیکٹ ہے نا, ذرا آپ آج یہ اس 1 سال کے اوپر آ جاتے ہیں. ایک دعویٰ ہے جو آج وزیر اعظم صاحب نے کیا ہے, انہوں نے کہا کہ جنیوا موٹ میں $9 بلین امریکی ڈالر کے وعدے ہماری کامیاب سفارتکاری کا ثبوت ہے. یہ $9 ارب جو ہے, یہ اس کی کیا کہانی ہے؟ بڑے اشتہار اس کے اوپر تو کروڑوں روپے کے تو اشتہار میڈیا میں لگائے گئے کہ ہم نے جناب فتح کر لیا ہے, ہم شاید اندلس فتح کرائے ہیں, چین فتح کر لیا ہے. $9.7 ارب کی کوئی کہانی نہیں ہے. میں نے اس وقت سٹوری کر دی تھی کہ ایک تو اس میں ڈبل ٹرپل بکنگز ہوئی ہے, نمبر 1. What does that mean? Explain کریں. ہر بندہ 9.7 ارب میں سے $4.2 ارب اناؤنس کیا تھا اسلامک ڈیولپمنٹ بینک نے. اسلامک ڈیولپمنٹ بینک کا جو $4.2 ارب تھا, انہوں نے وہ پہلے ہی پاکستان کو سالانہ $1.2 ارب قرضہ دیتے ہیں تیل کی خریداری کے لیے, ادھار تیل دیتے ہیں. $1.3 ارب کو انہوں نے ہر سال پہ ملٹیپلائی کر دیا, 3 سال کا وہ پیکج تھا, تو 4.2 میں سے وہ $3.6 بلین ایگزسٹنگ کو ملٹیپلائی کر دیا. یہ تو سیدھی نوسر بازی ہے. پیچھے 900 رہ گیا آپ کا $600 ملین نیٹ. میں صرف آئی ڈی بی کی بات کر رہا ہوں. باقی جو بچا مجھے نہیں پتا کتنا بچا, 6 بلین یا جتنا بھی وٹ ایور بچا, اس میں سے $2.7 بلین جو تھا وہ جو ایگزسٹنگ بہت سارے پروجیکٹس جو ورلڈ بینک, اے ڈی بی اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک, وہ انہوں نے ری پرپس کر دیا. انہوں نے ایک جگہ اس موبائل فون کا جو خریدنے کا پیسہ تھا اس کو نکال کے چائے کے کپ خریدنے پہ انہوں نے لگا دیا. پیسہ سیم تھا, اس کو انہوں نے ڈائیورٹ کر دیا فلیٹس کے پروجیکٹس کی طرف. باقی علیحدہ سے کچھ نہیں ہے, اضافی کچھ ہے بٹ وہ اتنا زیادہ نہیں ہے. تو دیٹ از ناٹ اے سکسیس. صرف $200 ملین ہیں جو یو ایس نے دیے ہیں, دیٹس اٹ. صحیح. اور اب ذرا کوئی 120-125 فائنلی رانا صاحب مجھے یہ بتا دیں کہ یہ 9 جنوری کو ہم سن رہے تھے, 9 جنوری تھا 9 فروری, جب اسحاق ڈار صاحب کے بارے میں چل رہی تھی, باہر آئیں گے خوشخبری قوم کو سنائیں گے. 9 فروری 31 کو مذاکرات شروع ہوئے تھے, IMF کا وقت پاکستان میں تھا, کو 8-9 دن 10 دن سر جوڑ کے بیٹھے رہے, اور ہمیں خبریں آ رہی تھیں کہ بس ابھی آئے اسحاق ڈار اور ملک کو, عوام کو خوشخبری سنائیں گے, اور ڈالرز جو ہیں وہ کو نچھاور ہونے والے ہیں پاکستان پہ. What went wrong? ایک تو یہ کیوں نہیں کرتے؟ ایک تو آپ ڈراماٹائز بڑا کرتے ہیں, آپ کو پوئٹری کا جو شوق ہے نا اس کا نقصان آپ کو جو ہے نا ڈراماٹائزیشن آ گئی بہت زیادہ آپ کے آرگومنٹس میں. اچھا دیکھیے
یہ جتنا بھی ایک شور آپ کو نظر آ رہا تھا، دعوے ہو رہے تھے، وہ الیکٹرانک چینل سے ہو رہے تھے کہ مذاکرات کامیاب ہو گئے، IMF کے پیکج کی منظوری دے رحمان دی۔ صاحب میں ڈراماٹائز نہیں کر رہا، اچھا بات تو آپ نے سنو اپنے نا۔ اخبار کی کاپی اس دن 2-3 گھنٹے لیٹ کروائی تھی کہ یہ خبر اخبار میں جائے گی، سن تو لینا، بات تو سنو نا پرنٹنگ یار۔ پریس میں لیٹ گیا تھا نا آپ کا اخبار۔ نہیں بالکل نہیں، بالکل ایسا نہیں ہوتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ 12 بجے کے بعد گئی تھی۔ I can say with surety ایسا کبھی نہیں ہوا، اور نہ انشاءاللہ کبھی ہوگا جب تک میں وہاں کام کر رہا ہوں، ایٹ لیسٹ میرے حد تک۔ دیکھیے بات یہ تھی کہ IMF کے ساتھ 9 فروری لاسٹ ڈے تھا آپ کا مذاکرات کا، 31 جنوری کو شروع ہوئے تھے، اور تھرو آؤٹ اگر وہ 10 دن کی میری رائٹنگ اٹھا کے دیکھ لیں اور باقی نیوز پیپرز کی بھی، تو ہم کہیں پہ بھی نہیں کہہ رہے تھے کہ ان کے جو ہے نا وہ ڈیل ان کی کنکلوژن کی طرف جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ جب اس طرح کی ٹاکس ہو رہی ہوتی ہیں تو آپ پوزیشن نہیں لیتے کہ یہ ناکام ہو گئے یا کامیاب ہو گئے انٹل کے آفیشیل ہینڈ آؤٹ آ جائے یا ٹاکس آپ کی کنکلوڈ ہو جائیں۔ ہمیں بریفنگ ملی تھی وزارت خزانہ میں اسی ایشو کے اوپر، آؤٹ کمز کے اوپر، اور ہمیں کہا گیا کہ آپ ویٹ کریں، ہم فائنل راؤنڈ کر کے آتے ہیں واپس پرائم منسٹر ہاؤس سے، کیونکہ پرائم منسٹر ہاؤس یہ چلے کہ ہم وزارت خزانہ میں ویٹ کر رہے تھے۔ اس دوران الیکٹرانک چینلز نے، نیوز چینلز نے یہ خبریں چلائی کہ مذاکرات کامیاب ہو گئے، ہمارے پاس ایسی کوئی اطلاع نہیں تھی۔ میرے اخبار میں اگر آپ دیکھ لیں تو میری خبر آج بھی ریکارڈ کے اوپر ہے، میرا ٹویٹ اس وقت کا ریکارڈ کے اوپر ہے کہ یہ ٹاکس ان کی فیل ہو گئی ہیں، اور آج تک وہ چیز وہی سٹینڈ کرتی ہے، اور اگلے دن ہماری خبر بھی وہی چھپی جو میں نے فائل کی تھی، اور اس کے بعد حکومت کا یہ دعویٰ رہا ہے کہ جی مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں، بہت جلد ہو رہے ہیں، ان فیو ڈیز، ویری سون، اس قسم کی آپ کو وہ ٹرمینالوجیز انہوں نے ایڈوربز ایڈجیکٹیوز پتہ نہیں کیا کیا یوز کیے، بٹ ہمیں پتہ تھا چیزیں موو نہیں کر رہی۔ دیر آر ملٹیپل فیکٹرز جو وہ اپنی جگہ پہ پلے کر رہے تھے۔ حکومت نے اس میں کوئی شک والی بات نہیں کہ جب IMF ٹیم واپس چلی گئی تو they made a very very sincere effort to revive the program، اور آپ اس بات سے اندازہ لگا لیجئے کہ انہوں نے کچھ دنوں کے اندر آپ نے دیکھا کہ ECC نے اور وفاقی کابینہ نے بہت مشکل فیصلے کیے، جس میں ایک فیصلہ آپ نے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ ڈار صاحب نے اپنی ایگو کے بالکل برخلاف جاتے ہوئے انہوں نے ایکسچینج ریٹ کو کھلا چھوڑ دیا، اور باقی اس قسم کی حکومت نے فیصلے کیے، لیکن بعد میں کچھ ایسی چیزیں ہوئی جس کی وجہ سے پروگرام اب کبھی بھی ڈی رہے ہیں۔ رحمان صاحب تھینک یو سو مچ، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے بھی کچھ لمحات نکالے۔ مقابلہ رانا صاحب کی جو گفتگو سے میں اخذ کر پایا ہوں کہ اگر مقابلہ مخلصی کا ہو تو پھر مخلصی تو بہت دکھائی، اور اگر مقابلہ آؤٹ کم کا ہو تو ابھی بھی اس آؤٹ کم، اس نتیجے کے ہم منتظر ہیں۔ بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد اسی معاملے پر پاکستان تحریک انصاف کا موقف جانیں گے۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ بات ہو رہی ہے پرانے پاکستان کی۔ ہمارے ساتھ اس وقت پاکستان تحریک انصاف سے فواد چودھری صاحب موجود ہیں۔ السلام علیکم چودھری صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی السلام علیکم۔ صرف یہ ہے کہ میں پرانا پاکستان والا نہیں، ہم پرانے پاکستان جس کو بلاول بھٹو زرداری نے آج سے ٹھیک 1 سال پہلے آج ہی کے دن اناؤنس کیا تھا، ویلکم بیک ٹو پرانا پاکستان، ہم اس پرانے پاکستان کے اوپر جو شہباز شریف صاحب نے 10 ٹویٹس کیے ہیں اس پر آپ کا تبصرہ درکار ہے۔ ٹویٹ نمبر 3 میں وہ یہ کہتے ہیں کہ ریکنسیلیشن اینڈ کوآپریشن not confrontation and vendetta mark the new politics post April 2022، یعنی کہ آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں کوئی سیاسی انتقام نہیں ہے، مفاہمت چل رہی ہے اس سال میں؟ نہیں، بالکل صحیح ہے۔ ان کے اپنے حد تک جو سارے ڈاکوؤں نے اور چوروں نے آپس میں مصالحت کی ہے وہ تو بڑی اچھی چل رہی ہے، اور یہ بیسیکلی وہ اپنی گینگ کے اندر ایک مصالحت کی بات کر رہے ہیں، وہ قوم کی اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں ہم سب نے مل کے آپس میں یہ فیصلہ کر لیا کہ 1100 ارب روپے ہم آپس میں بانٹ لیں گے، ہم نے بانٹ لیا اور دیکھیں ہم کتنا اچھا چل رہے ہیں، وہ اس کی بات کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو آئین اور جمہوریت کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ عمران خان صاحب ایک بہت بری حکومت تھے جن کو ہم نے ہٹایا، اور آج ہم نے حالات بہت بہتر کر دیے۔ لیکن یہ تو بالکل، اس پہ میں آپ کیا تبصرہ کروں، ظاہر ہے آپ کے سامنے ہے، باسط صاحب آپ کے پاس بیٹھے ہیں، آپ بہتر بتا سکتے ہیں۔ آج دیکھیں بلکہ ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے معیشت وغیرہ کے اوپر تو بات ہو رہی ہے، لیکن اتنے بڑے ایونٹس ہو رہے ہیں دنیا میں، سعودی عربیہ، ایران جو ہے ان کے تعلقات، یمن سے سعودی عربیہ واپس چلا گیا، امریکن چائنیز یہ جو پوزیشن چینجز ہو گئی ہیں، اور اس پوری ریجن میں سری نگر کے اندر جو ہے G20 ہو رہا ہے، اور ہم تو لگ رہا ہے کہ جیسے اس دنیا میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتے کوئی، جو ہے وہ پاکستان کی افغانستان سے ہمارے تعلقات لوئسٹ اسٹیپ پہ چلے گئے ہیں۔ پاکستان ایک فارن پالیسی کے اعتبار سے، معیشت کے اعتبار سے، سیاست کے اعتبار سے، سماج کے اعتبار سے ان 12 مہینوں میں جتنی تباہی ہوئی ہے اس کی تو کوئی مثال پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملتی۔
अच्छा, कल चौधरी साहब आइन की गोल्डन जुबली मनाई गई, एक तकरीब का एहतमाम हुआ। हम ये सुन रहे थे कि स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ साहब जो हैं वो तमाम सियासी जमातों के कायदीन को बुलाएंगे इसमें, तो क्या आप लोगों को कोई इन्विटेशन नहीं आया? वैसे पहले कह रहे थे कि आया है, लेकिन बाद में मुझे नहीं पता कि आया या नहीं आया। आया भी तो ऐसे ही, मतलब उन्होंने जिस तरह हम पंजाबी में कहते हैं ना, गोंगलों तो मिट्टी चाड़ने वाली गल गुजरी, बाकी कोई खास उसमें नहीं उन्होंने कोई इंथुसियाज्म दिखाया। सही। और जब आपने देखा ही है कि आइन की गोल्डन जुबली तो नाम ही था, सारा इजलास सब कुछ तो सिर्फ ये था कि इमरान खान बड़ा बुरा है, पीटीआई बड़ी बुरी है, इलेक्शन हमने नहीं कराने, सारा इजलास तो यही। तो एक ऐसा वक्त जिस वक्त पार्लियामेंट में इमरान खान साहब की बुराइयां हो रही थीं, अदलिया पर हमले हो रहे थे, अदलिया कैसे अपना काम करेगी उसके लिए एक बिल जो है वो पास हो रहा था, ऐसे वक्त में जो सीनियर प्यूने जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस काजी फाइज ईसा, वो इसहाक डार और आसिफ अली जरदारी के दरमियान बैठे हुए थे। हाउ डू यू सी दैट एज अ मैसेज कि ही इज द नेक्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान? इससे पहले कि मैं इसमें के ऊपर आऊँ, सबसे ज्यादा जो मुझे चीज लगी है, जो मेरा ख्याल है बड़ी सबसे बुरी बात थी, कि आइन की 50वीं सालगिरह, सो कॉल्ड सालगिरह के ऊपर उन्होंने जो आइन बनाने वाले थे उनको एक लम्हा भी याद नहीं किया। साहिब अली शाह साहब जो हैं वो कमेटी के आखिरी जिंदा मेंबर हैं जिन्होंने ये पेश की, आइन पेश किया। उन्होंने उनकी तकरीर के लिए भी उनके पास स्पीकर के पास टाइम नहीं था। चार्ली भुट्टो, मुफ्ती महमूद, वली खान, इवन गफार खान, ये तमाम लोग जो थे उनका उन्होंने जिक्र तक किसी तकरीर में आपने नहीं देखा होगा। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो तकरीर थी ये कितनी नाखलफ औलाद कर रही थी, और उन्होंने अपने बुजुर्गों का नाम लेना भी मुनासिब नहीं समझा। चाह जाएगा कि उन्हें आइन का नाम लेना पड़ जाए और उन्हें आइन में दिए गए प्रिंसिपल्स के ऊपर बात करनी पड़ जाए जिसके ऊपर वो बिल्कुल बात नहीं करना चाहते थे। जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट के काजी फाइज ईसा साहब का ताल्लुक है, आज उन्हें वजाहत दी है। मेरे ख्याल में उन्हें चीफ जस्टिस साहब से और बाकी अपने ब्रदर जजेस के साथ मिल के आना चाहिए था। एक उन्होंने वो एक सीनियर जज है और उसके प्रोटोकॉल के कुछ तकाजे हैं। चौधरी साहब, मैं अगर मैं कोई सवाल पूछ सकता हूँ आपसे? चौधरी साहब, ये अब व्हाट नेक्स्ट, आप क्या देख रहे हैं अब आने वाले महीनों में क्या होने जा रहा है पाकिस्तान में? क्या पीटीआई हैज़ रिकनसाइल्ड विद द फैक्ट कि अब ये हुकूमत चलेगी अक्टूबर नवंबर तक, या अभी आपके पास कोई कार्ड्स हैं? क्योंकि आज भी जो आपने बयान दिया आज़ाद जम्मू और कश्मीर के वज़ीर आज़म के हवाले से, मुझे वो कुछ लगा कि शायद आप लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया है हार्ड रियलिटी इस हुकूमत की। तो आप क्या करने जा रहे हैं? पीटीआई क्या करने जा रही है? नहीं, वो तो बयान जुडिशरी से मुताल्लिक था, वो तो हुकूमत का तो उससे कोई ताल्लुक नहीं है। और जो जुडिशरी है, ये देखिए, मुल्क जो है वो सिस्टम्स के ऊपर चलते हैं, इंडिविजुअल्स के ऊपर नहीं चलते। जो सिस्टम्स हैं उन्हें आप डिनाई नहीं कर सकते और सिस्टम्स को आप ख़त्म नहीं कर सकते। ये जो हुकूमत है इसमें हमारा मानना या ना मानना शायद अहमियत नहीं रखता। अहमियत रखता है कि क्या मुल्क चल रहा, शायद से मुल्क नहीं चल रहा, और इसकी इतना ज़्यादा सियासी अदम इस्तेहकाम है। ये तो एक ज़बरदस्ती से कुर्सियों से चिमटे हुए हैं, क्योंकि पॉलिटिक्स का कोई फ्यूचर नहीं है। आप अक्टूबर की बात कर रहे हैं, इनके बस पे रहा तो ये तो कभी इलेक्शन नहीं कराएंगे। तो फिर आप लोग क्या करेंगे? फिर आप लोग अगर ये सूरत हाल रही तो मतलब ये सिर्फ हमारा मसला नहीं है, ये तो पाकिस्तान के हर शहरी का मसला है कि उसने आइन की बहाली के लिए जदोजहद करनी है। ये पीटीआई तो सिर्फ इस आइनी जदोजहद को, हमको मिलिटेंट पार्टी तो नहीं है, हम ये तो नहीं कर सकते कि हम बंदूकें निकाल लें और हम जो है वो एक मिलिटेंसी शुरू कर दें। हम तो एक पुरअमन जलसे जुलूस ही कर सकते हैं, हम पुरअमन एहतजाज भी कर सकते हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि ये पुरअमन रहे। हुकूमत ने पूरी कोशिश ये अब की है कि ये एहतजाज पुरअमन हो, और हम ईरान या श्रीलंका मॉडल की तरफ जाएंगे तो इनसे जान छुटेगी, वरना नहीं छुटेगी। ये कोशिश है हुकूमत की, और हम बहरहाल चाहते हैं कि ये ऐसा ना हो और हम अमन से एक ट्रांसफर ऑफ पावर जो अवाम की मर्जी से हो सके। लेकिन जहां अवाम की मर्जी नहीं होगी, आप अवाम को बिल्कुल एक वॉल से पुश कर देंगे,
जाहिर है कि फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस हो। उसका तरीका कार तो चौधरी साहब ये है कि ज़ाहिर है कि हमने देखा कि आपके खान साहब ने भी कहा मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ, फिर आपकी पार्टी में मुख्तलिफ लेवल्स में ये स्टेटमेंट दी गई, असद कैसर साहब ने ये बात की, कल फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट के ऊपर भी मुज़ाकरात की बात हुई जब आसिफ अली ज़रदारी ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का घर, साथ में उन्होंने कहा कि इनके दरवाजे जो है वो खुले हैं और PTI को इनके पास आना होगा क्योंकि ये वज़ीर-ए-आज़म है। तो हमें कोई बातचीत के हवाले से बताएं कि कोई चीज़ चल रही है, कोई बैक डोर, कोई फ्रंट डोर, कोई बातचीत का आगाज़ हो रहा है? आसिफ जरदारी की स्पीच का तो ना सर था ना पैर था, मुझे तो समझ ही नहीं आई वो क्या कहना चाहते हैं। और शायद वो काजी फायजीसा साहब को अपने पहलू में देख के शायद ज्यादा ही खुशी से फूला नहीं समा रहे थे कि उनको वर्ड्स ही नहीं पता चले वो क्या बात करना चाह रहे हैं, क्या नहीं करना चाह रहे हैं। हमने पहले भी ये कहा है, इलेक्टोरल फ्रेमवर्क के ऊपर बातचीत होना जरूरी है, और मैं तो समझता हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट, ये जो रूलिंग पार्टी है और हम लोग बैठ के एक दूसरे को कुछ स्पेस दें और मुल्क को वापस पटड़ी पे लाया जाए। लेकिन मसला ये है कि यहाँ पे जो लोग हैं वो इलेक्शन से इतने खौफजदा हैं, अवाम के पास जाने से इतने खौफजदा हैं कि वो इस पे वो इलेक्शन ही नहीं कराना चाहते। तो मुझे बताइए इसका क्या हल? ये तो आपने बताना है क्या हल है। वैसे पार्टी PTI के नहीं, मैं तो आपको यही बता रहा हूँ ना कि अगर आप अवाम के सामने सरेंडर ही करने को तैयार नहीं, आप अवाम से फैसला ही नहीं लेना चाहते हैं, तो फिर अल्टीमेटली तो आप जो है वो पाकिस्तान को ईरान या श्रीलंका बनाना चाहते हैं। इसके अलावा तो कोई हल नहीं होगा। तो आपका ख्याल है कि अवाम निकलेगी आपकी कॉल पे बाहर? नहीं, ये तो अभी तक हमारी कॉल की वजह से पुरअमन है। जब हमारी कॉल नहीं होगी और हमें साइडलाइन कर दिया जाएगा, द रियल प्रॉब्लम स्टार्ट्स फ्रॉम देयर। जब आप एक पूरी, आप समझिए कि कौम को बगैर लीडरशिप के छोड़ देंगे, 22 करोड़ लोगों का मुल्क है जिसमें तकरीबन 66% है वो 33 साल से कम उम्र के लोग, इतनी बड़े क्राउड को आप अगर वॉल करेंगे, पुश टू द वॉल करेंगे, तो रद्द अमल तो बहुत खौफनाक हो। सही। तो फाइनली बस मुझे ये बता दीजिए कि डेडलाइन जो थी वो तो एक्सपायर हो गई, हुकूमत ने फंड्स नहीं दिए, व्हाट डू यू एक्सपेक्ट फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट? लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट ने यार रहना है या नहीं रहना, सवाल तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट अपनी एग्जिस्टेंस की हिफाजत कर सकती है या नहीं कर सकती। सुप्रीम कोर्ट के पास तो कोई और इसके अलावा ऑप्शन नहीं है कि वो चीफ प्राइम मिनिस्टर को डिस्क्वालीफाई करे, और प्राइम मिनिस्टर को और कैबिनेट को, और अगर वो नहीं करे तो फिर सुप्रीम कोर्ट बतौर इदारा खत्म हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट बतौर इदारा ख़त्म हो जाएगा। थैंक यू सो मच फवाद चौधरी साहब। बासित साहब, हमने आज एक साल का अता करने की कोशिश की, यहाँ पर हर हुक्मरान का वतीरा ये क्या है। करने की कोशिश की आपने? तो पूरी चार्जशीट पेश कर दी है हुकूमत। सर, अवाम की बात करनी पड़ती है ना, हम अवाम शुरू से लेकर आखिर तक, इवन शहबाज राना भी आपको बताते रहे कि आप चीज़ों को ड्रामेटाइज करते हैं, ऐसा मत किया करें। ड्रामेटाइज नहीं करते सर, मेरी उर्दू थोड़ी सी ऐसी है। आपके क्लास फेलो, आपके दोस्त ने बताया आज। सर वो फ्रांसीसी अच्छी जानते हैं। अच्छा, चले। मैं जानता हूँ ना, मेरे क्लास फेलो है। तो वो उन्हीं की रिपोर्ट्स का हवाला दे रहा था। एक जो फैक्ट मैंने इस प्रोग्राम में सामने रखा है वो उन्हीं की रिपोर्ट्स का मैं हवाला देते हुए बात कर रहा था। बहरहाल 1 साल गुजर चुका, अगर आइंदा शायद 4 या 5 साल भी आप ऐसे गुजारना चाहें तो गुजार लेंगे। जमहूरियत का, जमहूरी रवैयों का तकाजा तो यही है कि अवाम जो है उसकी तरफ बढ़ा जाए। पाकिस्तान इस वक्त जिस दलदल में फंसा हुआ है उसको निकालने के लिए अवाम से रुजू करना ही शायद सबसे बेहतर रास्ता हो। अब तक के लिए इतने। मुझे और एम्बेसडर अब्दुल बासित को इजाज़त दीजिए, कल इसी वक्त मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।